बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों, हाल ही में एक फितना सामने आया है जो कि मोहम्मद कासिम के नाम से सोशल मीडिया पर मौजूद है। एक शख्स है, न दाढ़ी है न मूछें हैं, क्लीन शेव है और उसने इमाम मेहदी होने का दावा किया है। ये शख्स अपने ख्वाबों का तज़किरा करता है और नाउज़ुबिल्लाह ये दावा करता है कि ख्वाब में वो अल्लाह से बातें करता है। ख्वाब में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात करता है जिस वक्त चाहता है, आंखें बंद करता है और ख्वाब में अल्लाह से बातें करता है। और ऐसी बातों की बुनियाद पर उस शख्स ने इमाम मेहदी होने का दावा भी कर डाला। प्यारे दोस्तों, अफसोस की बात तो यह है कि उस शख्स की तायद भी की जा रही है। कुछ लोग हैं और बाज़ अहले इल्म भी ऐसे हैं जो उस शख्स की बातों को सच मान रहे हैं और उसकी तायद कर रहे हैं। याद रहे कि इमाम मेहदी का ज़हूर यकीनी है और इमाम मेहदी के ज़हूर की पेशगोई सही अहादीस में बयान हुई है। सिर्फ इमाम मेहदी के ज़हूर की पेशगोई बयान नहीं हुई है, बल्कि इमाम मेहदी के बारे में मुकम्मल तफसीलात अहादीस में मौजूद हैं कि इमाम मेहदी का नाम क्या होगा, उनका नसब क्या होगा, उनका हुलिया मुबारक कैसा होगा। ये भी हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमा दिया है। प्यारे दोस्तों, अल्लाह ताला यकीनन ये जानते हैं कि उम्मत में ऐसे झूठे पैदा होंगे जो इमाम मेहदी होने का झूठा दावा करेंगे। इसीलिए अल्लाह ताला ने अपने प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान से तमाम तर तफसीलात बता दी ताकि झूठों की पहचान आसानी से हो सके। आज की वीडियो में हम आपको हज़रत इमाम मेहदी के बारे में तफसीलात बताएंगे कि असल में इमाम मेहदी कौन होंगे, किसकी औलाद में पैदा होंगे, उनका ज़हूर कब होगा, इमाम मेहदी के ज़हूर के वक्त मुसलमानों के हालात क्या होंगे और इमाम मेहदी का दौर मुसलमानों के लिए कैसा होगा। ये तमाम तर तफसीलात आज की वीडियो में आपको बताएंगे ताकि आप खुद आसानी के साथ फैसला कर सकें कि हाल में इमाम मेहदी का दावा करने वाला मोहम्मद कासिम अपने दावे में कितना सच्चा है। दोस्तों, मोहम्मद कासिम के फितने के अलावा सोशल मीडिया पर यह बात भी आम हो रही है कि साल 2024 में इमाम मेहदी का ज़हूर हो जाएगा। इमाम मेहदी के बारे में जो तफसीलात और निशानियां हम आपको बताएंगे, उनकी रोशनी में आपको ये भी क्लियर हो जाएगा कि क्या 2024 में इमाम मेहदी का ज़हूर होगा या नहीं। प्यारे दोस्तों, इमाम मेहदी के हवाले से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो निशानियां बयान फरमाई हैं, उन निशानियों के बारे में हर मुसलमान को मालूम होना चाहिए, क्योंकि असल इमाम मेहदी की पहचान वही कर सकेगा जिसको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बतलाई हुई निशानियों का इल्म होगा। इसलिए खुद भी इन रिवायात से आगाह रहें और अपने बच्चों को भी इस हवाले से आगाह करें ताकि वो भी आने वाले फितनों से बच सकें। प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो में जो इमाम मेहदी के ज़हूर के हवाले से है, बहुत ही अहम है। इस वीडियो को आपने मुकम्मल देखना है और स्किप नहीं करना ताकि आपको मुकम्मल फ़ायदा हो। प्यारे दोस्तों, आपको बताते चलें कि इमाम मेहदी का नाम मोहम्मद या अहमद होगा, जबकि मेहदी उनका नाम नहीं, लक़ब है जिसके मानी हिदायत याफ्ता के हैं। दोस्तों, बाकी बातें तो बात की हैं, यहाँ से ही सोच लें कि जिस शख्स ने हाल में इमाम मेहदी होने का दावा किया है और कर रहा है, उसका नाम उस्मान है और उसके बाप का नाम भी कुछ और है, और यही शख्स का सबसे बड़ा झूठ है। इसी तरह रिवायात बताती हैं कि हज़रत इमाम मेहदी सादात में से होंगे। उनका नाम नामी मोहम्मद या अहमद और वालिद का नाम अब्दुल्ला होगा। अक्सर उलमाए अहले सुन्नत हज़रत मोहम्मद बिन अब्दुल्ला अल मेहदी को हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु के बड़े बेटे हज़रत हसन रज़ी अल्लाह अन्हु की नस्ल में से ज़हूर होने को मुस्तनद मानते हैं। इस हवाले से अबू दाऊद और दीगर कुतुब अहादीस में रिवायात भी मौजूद हैं। अबू इसहाक कहते हैं, अली ने अपने साहबजादे हसन की तरफ देखकर फरमाया, मेरा बेटा, जैसे कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके बारे में फरमाया, सरदार है। अन करीब इसकी पुश्त से एक शख्स पैदा होगा जिसका नाम तुम्हारे नबी के नाम पर होगा। वो अखलाक और आदात में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुशाबे होगा, ज़ाहिरी शक्ल व सूरत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुशाबे ना होगा। फिर अली ने ज़मीन को अदल इंसाफ से भर देने का वाक़या बयान फरमाया। इसी तरह रिवायात में ये भी आता है कि मेहदी वालिद की तरफ से हसन की औलाद से और वालिदा की तरफ से हुसैन की औलाद में से होंगे। और इस हवाले से उम्मे सलमा फरमाती हैं कि मैंने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते सुना है कि मेहदी मेरे ख़ानदान में से फ़ातिमा की औलाद से होंगे। प्यारे दोस्तों, ये रिवायात बताती हैं कि हज़रत इमाम मेहदी का नसब अहले बैत में से होगा। जहाँ तक बात है हज़रत इमाम मेहदी के हुलिया और सिफ़ात की,
تو इस हवाले से अबू सईद खिदरी रजी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हज़रत इमाम मेहदी मेरी औलाद में से होंगे, रोशन व कुशादा पेशानी और ऊंची नाक वाले। वो रूए ज़मीन को अदल इंसाफ से भर देंगे, जिस तरह से वो जुल्म व सितम से भरी हुई थी। वो 7 बरस तक ज़मीन पर बरसरे इक़्तिदार रहेंगे। यानी उम्मत को उनके दौर में जिन उमूर की ज़रूरत होगी और जो चीज़ें उसकी कामयाबी और बरतरी के लिए ज़रूरी होंगी, और पूरे रूए ज़मीन के मुसलमान बेतहाशा कुर्बानियाँ देने के बावजूद महज उन चंद चीज़ों के ना होने की वजह से कामयाब ना हो रहे होंगे, हज़रत इमाम मेहदी को कुदरती तौर पर उनका इदराक होगा। वो उनकी कोताहियों की तलाफ़ी और उन चंद मतलूबा सिफ़ात को बाआसानी अपना कर उम्मत के लिए मिसाली किरदार अदा करेंगे। चंद सालों में वो सब कुछ कर लेंगे जो सदियों से मुसलमानों से ना हो रहा होगा। याद रहे कि वो पहले से पैदा नहीं हुए हैं, बल्कि आम इंसानों की तरह पैदा होंगे। 40 साल की उम्र में उम्मत मुस्लिमा उनको अपना कायद बनाएगी, उनके हाथ पर बैत करके कुफर के बरपा करदा मजालिम के खिलाफ वज़ीम जहाज शुरू करेगी, जिसका इख्तिताम आलमी खिलाफत इस्लामी के क़याम पर होगा। दोस्तों, यहाँ थोड़ा सा गौर फरमाएं कि इमाम मेहदी के बारे में पेशगोई है कि वो मुसलमानों के खलीफा बनेंगे और उनकी खिलाफत इस्लामी आलमी होगी। पूरी दुनिया में उनकी वजह से इस्लाम फैलेगा। और जनाब उस्मान साहब की शक्ल सूरत को देखें, इनकी बातों को सुनकर खुद फैसला करें कि ये शख्स खलीफा बनने के काबिल है। तो खलीफा तो दूर की बात, इसके पीछे कोई नमाज न पढ़ना गवारा करेगा। इस शख्स की बातें अगर सुने तो एक वीडियो में कहता है कि मैंने ख्वाब में अल्लाह से कहा, मुझसे नमाज नहीं पढ़ी जाती और नेकी का काम तो मुझसे नहीं होता, इसलिए मुझे कोई शॉर्टकट बता दें। माज़ अल्लाह, अल्लाह की पनाह। ऐसा शख्स जो नमाज ना पढ़ता हो, जिसको नेकी करना मुश्किल हो, और वो दावा करे इमाम मेहदी होने का। दोस्तों, इमाम मेहदी तो वो होंगे जिनके पीछे हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम नमाज अदा करेंगे। प्यारे दोस्तों, हज़रत इमाम मेहदी का हज़रत हसन की औलाद से होने की एक मंतकी वजह यह बयान की जाती है कि नवासे रसूल सैयदना हसन रज़ी अल्लाह अन्हु ईसार का मुजाहरा करते हुए मुआविया के हक़ में हुकूमत से दस्तबरदार हो गए थे और महज मुसलमानों में सुलह और इत्तफ़ाक़ की खातिर अपना ये जायज़ हक़ छोड़ दिया था। उसके बदले जब आखिर ज़माना में उम्मत को इत्तेहाद और इत्तफ़ाक़ की ज़रूरत होगी तो अल्लाह उन्हीं की औलाद में से एक मुजाहिद लीडर आलमी सतह पर खिलाफत के क़याम के लिए मुंतखब फरमाएंगे, क्योंकि अल्लाह ताला का कानून यही है कि जो शख्स अल्लाह की रज़ा की खातिर कोई चीज़ छोड़ देता है तो अल्लाह ताला उसको या उसकी औलाद को उससे बेहतर चीज़ इनायत फरमा देते हैं। चुनाचे महदूद इलाके में खिलाफत छोड़ने के बदले हज़रत हसन रज़ी अल्लाह अन्हु को आलमी खिलाफत का इनाम मिलेगा, और ये इनाम आप रज़ी अल्लाह अन्हु की औलाद में इमाम मेहदी की सूरत में होगा, जिससे उम्मत मुस्लिमा मुस्तफ़ीद होगी। और इस हवाले से ये भी कहा जाता है कि जिस तरह पैगम्बर हज़रत इसाक अलैहिस्सलाम की औलाद से बहुत से अम्बिया किराम आए और हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की नस्ल में अल्लाह ताला ने सिर्फ एक नबी भेजे जो ख़ातमुल अम्बिया थे, इसी तरह हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु की नस्ल से बहुत से औलिया आए, जबकि हज़रत हसन रज़ी अल्लाह अन्हु की औलाद से एक बहुत ही बड़े वली आएंगे जो ख़ातमुल औलिया होंगे। प्यारे दोस्तों, ये अहले इल्म की क़यासात हैं। अलबत्ता अल्लाह ताला हकीम है, हिकमतों वाली ज़ात है और वही अपनी हिकमतों को बेहतर जानती है। इंसान तो अपनी अकल के मुताबिक ही कयास कर सकता है। दोस्तों, आइए अब तज़किरा करते हैं हज़रत इमाम मेहदी के अलामात का कि सच्चे मेहदी होने में क्या अलामात होंगी जो उनकी पहचान करवाएंगी। इस हवाले से अली इब्न अबी तालिब से रिवायत मनकूल है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मेहदी हम अहले बैत में से होंगे। अल्लाह ताला एक ही रात में उनको ये सलाहियत अता फरमा देगा। इस हदीस की शरह में शेख अब्दुल गनी दहलवी फरमाते हैं कि अल्लाह ताला एक ही रात में अचानक उनको इमारत और खिलाफत की सलाहियत अता फरमा देगा। और अल्लामा इब्न कसीर इस हदीस की शरह में फरमाते हैं कि अल्लाह ताला अपने खुसूसी फजल तौफीक से सरफराज फरमाकर पहले उन्हें हकीकत का इल्हाम करेंगे और उस मकाम से आशना करेंगे जिससे वो पहले नावाकिफ थे। इसी तरह मौलाना बदर आलम फरमाते हैं कि जब उनके ज़हूर का वक्त करीब आएगा तो एक ही शब में उनके अंदर मौजूद उनकी अंदरूनी खुसूसियात मंजर आम पर आ जाएंगी। गोया ये भी एक करिश्मा कुदरत होगा कि उनके ज़हूर के वक्त से कबल कोई शख्सियत उनको पहचान ना सकेगी, और जब वक्त आएगा तो कुदरत इलाहिया शब भर में वो तमाम सलाहियतें उनमें पैदा कर देगी, जिनके बाद उनका मेहदी होना खुद उन पर और तमाम दुनिया पर मुनकशिफ हो जाएगा।
दोस्तों, मौलाना की तशरीह से ये बात बिल्कुल वाज़ेह है कि इमाम मेहदी का ज़हूर अचानक होगा। ये नहीं होगा कि वो अपने मेहदी होने का दावा करेंगे और लोगों को बताते फिरेंगे कि वो इमाम मेहदी हैं, बल्कि कुदरत की तरफ से उनके इमाम मेहदी होने का इंकशाफ भी होगा, और जब उनकी पहचान हो जाएगी तो लोग उनके हाथों पर बैत करेंगे, हालांकि उस वक्त भी वो बैत करने से मना कर रहे होंगे। और इधर इन जनाब को देखें जो ख्वाब बयान कर करके अपने आप को मेहदी बताने में मसरूफ़ हैं। ज़रा गौर करें तो मज़कूरा अहादीस और अक़वाल की रोशनी में ये बातें वाज़ेह होती हैं कि हज़रत इमाम मेहदी इस वक्त पर्दा गैब में हैं। झूठे मेहदी की सबसे बड़ी निशानी यही है कि वो खुद मेहदी होने का दावा करे। हज़रत इमाम मेहदी को बड़ी सलाहियतें अल्लाह ताला उसी एक रात को इनायत फरमा देगा और ये कुदरत इलाहिया का करिश्मा होगा। याद रहे कि हज़रत इमाम मेहदी का ज़हूर एक ऐसे वक्त में होगा जब उम्मत शदीद मुश्किलात से दो चार होगी और हर तरफ मुसलमानों पर अरसा हयात तंग किया जा चुका होगा। उनके ज़हूर के वक्त की अलामात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाई हैं। आइए इस हवाले से आपको नबी करीम की रिवायात की रोशनी में बताते हैं। इस हवाले से जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो वक्त करीब है जब इराक़ वालों के पास रुपए और गल्ला आने पर पाबंदी लगा दी जाएगी। उनसे पूछा गया कि ये पाबंदी किसकी जानिब होगी, तो उन्होंने फरमाया अजमियों यानी गैर अरब की जानिब से। फिर कुछ देर बाद खामोश रहने के बाद कहा कि वो वक्त करीब है कि जब अहले शाम पर भी ये पाबंदी लगा दी जाएगी। पूछा गया कि ये रुकावट किसकी जानिब से होगी, फरमाया अहले रोम यानी मगरिब वालों की जानिब से। फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरी उम्मत में खलीफा होगा जो लोगों को माल लब भर भर कर देगा और शुमार नहीं करेगा। नेज़ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसके कब्ज़े में मेरी जान है, यकीनन इस्लाम अपनी पहली हालत की तरफ लौटेगा जिस तरह के इब्तिदा मदीना से हुई थी, हत्ता कि ईमान सिर्फ मदीना में रह जाएगा। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मदीना से जब कोई भी बेरग़बती की बिना पर निकल जाएगा तो अल्लाह उससे बेहतर को वहाँ आबाद करेगा। कुछ लोग सुनेंगे कि फ़लाँ जगह पर अरज़ानी और बाग व ज़रात की फरावानी है तो मदीना छोड़कर वहाँ चले जाएंगे, हालांकि उनके वास्ते मदीना ही बेहतर था, वो इस बात को जानते नहीं। इसी तरह अबू सालेह ताबई ने अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत किया है कि मिस्र पर भी पाबंदियाँ लगाई जाएंगी। प्यारे दोस्तों, इन रिवायात से मालूम होता है कि मुस्लिम ममालिक की इक़्तिसादी नाकाबंदी कर दी जाएगी और मुस्लिम ममालिक को इक़्तिसादी लिहाज से सख्त मुश्किलात का सामना होगा, और जब ऐसे हालात होंगे तो इमाम मेहदी का ज़हूर होगा। इसके अलावा रिवायात में ये अलामात भी बयान हुई हैं कि अरब की बहरी नाकाबंदी भी कर दी जाएगी, जैसा कि हज़रत काब से रवायत है। उन्होंने फरमाया कि मशरक़ी समंदर दूर हो जाएगा और उसमें कोई कश्ती भी न चल सकेगी, चुनाचे एक बस्ती वाले दूसरी बस्ती में न जा पाएंगे, और ये जंग अज़ीम के वक्त में होगा, और जंग अज़ीम हज़रत मेहदी के वक्त में होगी। याद रहे कि मशरक़ी समंदर से यहाँ बहर अरब मुराद है। दूर होने का मतलब ये है कि उस तक पहुँचना दुश्वार हो जाएगा, जिसकी वजह से वहाँ आमदोरफ्त बंद हो जाएगी। इसके अलावा हज़रत इमाम मेहदी के वक्त की एक अलामत ये भी है कि हज के मौके पर मिना में कत्ल आम किया जाएगा। उमरो इब्न शुएब ने अपने वालिद से और उन्होंने अपने दादा से रिवायत की है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ज़िक़त के महीने में कबाइल के दरमियान में कशमकश और मुआहदा शिकनी होगी, चुनाचे हाजियों को लूटा जाएगा और मिना में जंग होगी, बहुत ज़्यादा कत्ल आम और खून खराबा होगा, यहाँ तक कि उक़बा जमरा पर भी खून बह रहा होगा। नौबत यहाँ तक आएगी कि हरम वाला यानी मेहदी भी भाग जाएंगे और भागकर वो रुकन और मकाम इब्राहिम के दरमियान में आएंगे और उनके हाथ पर बैत की जाएगी, अगरचे वो यानी मेहदी उसको पसंद नहीं कर रहे होंगे। उनसे कहा जाएगा कि अगर आपने बैत लेने से इनकार किया तो हम आपकी गर्दन उड़ा देंगे, फिर बैत करेंगे। बैत करने वालों की तादाद अहले बदर के बराबर होगी। उन बैत करने वालों से ज़मीन व आसमान वाले खुश होंगे। इसी तरह मुस्तदरिक की दूसरी रिवायत में इन अल्फाज का इजाफा है कि अब्दुल्लाह बिन उम्र फरमाते हैं कि जब लोग भागे भागे हज़रत इमाम मेहदी के पास आएंगे तो उस वक्त मेहदी काबे से लिपटे रो रहे होंगे। अब्दुल्लाह बिन उम्र फरमाते हैं कि गोया मैं उनके आंसू देख रहा हूँ। चुनाचे इमाम मेहदी से कहेंगे, आइए हम आपके हाथ पर बैत करते हैं। वो यानी इमाम मेहदी कहेंगे, अफसोस तुम कितने ही मुआहिदों को तोड़ चुके हो और किस कदर खून खराबा कर चुके हो, इसके बाद ना चाहते हुए भी वो बैत कर लेंगे। अब्दुल्ला बिन उमरों ने फरमाया, ऐ लोगो,
جب تم انہیں پالو تو تم ان کے ہاتھ پر بیعت کر لینا، کیونکہ وہ دنیا میں بھی مہدی ہیں اور آسمان میں بھی مہدی ہیں۔ پیارے دوستو، ان روایات سے معلوم ہوتا ہے کہ امام مہدی کے ظہور سے پہلے عربوں میں خون خرابہ ہوگا، خونی مارکہ ہوگا جو کہ حج کے موقع پر ہوگا، اور اسی دوران امام مہدی کے ہاتھ پر بیعت ہوگی اور وہاں سے مسلمانوں کی تقدیر بدلے گی اور اسلام ایک بار پھر دنیا پر غالب آئے گا۔ پیارے دوستو، روایات بتاتی ہیں کہ امام مہدی علیہ السلام کی آمد سے قبل زلزلے کثرت سے ہوں گے۔ بعض اوقات ہم آج کل کے زلزلوں کو دیکھتے ہیں تو سمجھتے ہیں کہ شاید یہ وہی نشانی ہے جو آمد امام مہدی ہے۔ نہیں، بلکہ یہ زلزلے تو ان زلزلوں کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں ہیں۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ اس کی وضاحت یوں کرتی ہے۔ حضرت ام سلمہ رضی اللہ عنہا سے روایت ہے کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میرے بعد ایک خسف مشرق میں ہوگا اور ایک زلزلہ مغرب میں اور ایک زلزلہ جزیرہ عرب میں واقع ہوگا۔ خسف وہ زلزلہ ہے جس کے نتیجے میں زمین دھس جائے گی۔ میں نے عرض کیا، کیا زمین دھسا دی جائے گی؟ حالانکہ اس میں نیک لوگ ہوں گے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے فرمایا، جب ان کے رہنے والوں میں برائی زیادہ ہو جائے گی۔ پیارے دوستو، اس کے علاوہ امام مہدی علیہ السلام کے ظہور کی ایک نشانی یہ بھی بتائی جاتی ہے کہ آپ کے ظہور سے قبل سورج خاص نشانی سے طلوع ہوگا، اور یہ سورج کا مغرب سے طلوع ہونا نہیں بلکہ ایک اور نشانی ہوگی۔ مشرق کی طرف سے ایک بڑا روشن ستارہ بہت لمبی دم والا طلوع ہوگا، دنیا دیر تک اس کو دیکھے گی۔ ایک اور علامت یہ بھی ہے، امام مہدی علیہ السلام کی آمد سے قبل رمضان المبارک کی پہلی تاریخ کو سورج گرہن ہوگا، اور ایک ہی رمضان میں 2 بار چاند گرہن ہوں گے، اور یہ واقعہ اس سے قبل کبھی نہیں ہوا ہوگا۔ پیارے دوستو، روایات بتاتی ہیں کہ جس سال حج کے موقع پر سیدنا امام مہدی علیہ السلام کا ظہور ہوگا، اس حج پر مینا کے میدان میں بہت بڑی جنگ ہوگی۔ قبائل کے درمیان مقاتلہ سے بہت زیادہ خون خرابہ اور تباہی ہوگی، جس کا تذکرہ پہلے بھی گزر چکا ہے۔ اس کے بعد لوگ اپنی پناہ گاہ ڈھونڈیں گے، کسی کے دامن میں پناہ مل جائے، پس وہ پناہ گاہ حضرت امام مہدی علیہ السلام ہی ثابت ہوں گے۔ روایات میں آتا ہے کہ جب حضرت امام مہدی علیہ السلام کا ظہور ہوگا تو سفیانی نامی ایک شخص جس کا تعلق بدبخت اور ملعون یزید کے قبیلے سے ہوگا، وہ ملک شام کے علاقے میں بہت بڑا مقاتلہ کرے گا، جو کوفہ اور عراق کی سرزمین تک بہت سارے شہروں کو تقریباً 1,00,000 افراد کو قتل کر دے گا۔ بعد ازاں سفیانی سے بدلہ لینے کے لیے مشرق کی سرزمین سے، اور احادیث میں خراسان اور کوفہ کا لفظ آیا ہے، سیاہ رنگ کے جھنڈے لے کر لشکر نکلیں گے۔ یاد رہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اکثر غزوات میں جو جھنڈا استعمال فرماتے اس کا رنگ بھی سیاہ ہوتا تھا، اور یہ لوگ جنگ کرتے کرتے آگے بڑھیں گے۔ اس لشکر کی قیادت بنو تمیم کا ایک شخص شعیب بن صالح التمیمی کر رہا ہوگا۔ یہ اکھیرا بدن اور چھوٹی داڑھی والا جوان شخص ہوگا، اور ملک شام سے بیت المقدس تک بہت سارے علاقے فتح کر لے گا۔ کہتے ہیں کہ سفیانی کو امام مہدی علیہ السلام کے مدینہ سے مکہ آنے کی خبر ہوگی۔ وہ ایک بہت بڑے لشکر کو آپ کو گرفتار کرنے کی غرض سے بھیجے گا۔ مکہ اور مدینہ کے درمیان مقام بیدا پر زمین پھٹے گی، جو ایک چٹیل میدان ہے، اور اس کا سارا لشکر تباہ ہو جائے گا۔ 20 احادیث میں امام مہدی علیہ السلام کے ظہور سے قبل مقام بیدا پر زمین کے پھٹنے اور سفیانی لشکر کے تباہ ہونے کا ذکر موجود ہے۔ یہ واقعہ سن کر شام سے قافلے مکہ کی جانب چل پڑیں گے، اور پوری دنیا سے 40 ابدال اور سرزمین عراق کے کل اولیاء بھی مکہ کی جانب چل پڑیں گے، اور مکہ میں حضرت امام مہدی علیہ السلام کے ہاتھ پر بیعت کریں گے۔ روایت بتاتی ہیں کہ امام مہدی علیہ السلام کے ایک بھائی بھی ہوں گے، جو ایک روایت کے مطابق باپ کی طرف سے ہوں گے، اور دوسری روایت کے مطابق چچا زاد بھائی ہوں گے، جنہیں ہاشمی کہا جائے گا۔ وہ بھی ایک لشکر لے کر چلیں گے، اور یہ لشکر شعیب بن صالح التمیمی کے لشکر کے ساتھ مل کر دیگر قافلوں کے ہمراہ سیدنا امام مہدی علیہ السلام کے لشکر میں شامل ہو جائے گا، اور ایک عظیم لشکر امام مہدی علیہ السلام کی قیادت میں سوئے شام اور قسطنطنیہ روانہ ہو جائے گا۔ عرب پر آپ کی حکومت قائم ہو جائے گی، اور پھر عالمی خلافت قائم کرنے کے لیے قسطنطنیہ روانہ ہوں گے۔ یاد رہے، اس وقت کا قسطنطنیہ آج کا استنبول ہے۔ یہاں امام مہدی علیہ السلام کے پیدا ہونے کے دعوے دار ذرا غور کریں کہ ابھی تو ترکی مسلمانوں کے پاس ہے، اور جب امام مہدی علیہ السلام ترکی فتح کریں گے تو گویا اس وقت کے حالات بدل چکے ہوں گے۔ قسطنطنیہ فتح کرنے کے بعد آپ القدس پر حملہ کر کے بیت المقدس فتح کریں گے۔
بعد ازاں بلاد روم فتح ہوں گے۔ بیت المقدس کو فتح کر لینے کے بعد آپ اپنی افواج ہند اور سندھ، پاکستان اور ہندوستان کو فتح کرنے کے لیے بھیجیں گے۔ یاد رہے کہ غزوہ ہند کے حوالے سے بہت سے اقوال ہیں، لیکن امام مہدی کے حوالے سے جو روایات ہیں وہ یہی ہیں کہ غزوہ ہند آپ کے دور میں ہوگا۔ غزوہ ہند چونکہ ہمارا موضوع نہیں ہے، اس لیے باقی اقوال کا ذکر یہاں نہیں کر رہے۔ پیارے دوستو، مذکورہ احادیث کو بیان کرنے کا مقصد اس بات کو واضح کرنا ہے کہ جب ہند و سندھ کی فتوحات، بیت المقدس اور قسطنطنیہ کی فتوحات، بلاد روم اور یورپ کی فتوحات اور چائنا کا فتح ہونا، یہ سب امام مہدی علیہ السلام کے ہاتھوں عمل میں آئے گا، تو وہ احباب جو امام مہدی علیہ السلام کو اگلے 3-4 سالوں میں سامنے لانا چاہتے ہیں، ان کے لیے سوچنے کا مقام ہے، کیا وہ وقت آ چکا ہے؟ کیا حالات اتنے سازگار ہو گئے ہیں؟ کیا عالمی طاقتوں کی طاقت کا توازن بکھر کر ایک نیا طاقت کا توازن تشکیل پذیر ہو چکا ہے؟ اگر نہیں تو پھر امام مہدی کے ظہور میں ابھی کافی وقت ہے۔ دوستو، یاد رہے کہ بیت المقدس کی جو آخری فتح ہوگی وہ بھی امام مہدی کے ہی ہاتھوں ہوگی۔ اس حوالے سے حضرت حذیفہ بن یمان رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ بیت المقدس کے زیورات کی سرگزشت ہے، انہیں امام مہدی واپس بیت المقدس پہنچائیں گے۔ یہ زیورات 1700 بحری بیڑوں میں لدے ہوئے ہوں گے، جنہیں یافا کے مقام پر لنگر انداز کیا جائے گا، یہاں تک کہ انہیں بیت المقدس منتقل کر دیا جائے گا، اور اللہ تعالیٰ بیت المقدس میں ہی اولین و آخرین کو جمع فرمائے گا۔ پیارے دوستو، اس حدیث مبارکہ سے 2 باتیں سامنے آئی ہیں۔ نمبر 1، سیدنا امام مہدی علیہ السلام جب تشریف لائیں گے تو بیت المقدس، یروشلم آخری بار آپ ہی کے ہاتھوں فتح ہوگا۔ آپ اپنی عالمی خلافت کا ہیڈ کوارٹر بیت المقدس کو بنائیں گے۔ آپ کا کل زمانہ خلافت مقبول اور مختار روایات کے مطابق 7 سے 9 برس یا 20 برس ہے۔ اس سے زائد کا ذکر بھی موجود ہے، مگر یہ روایت مقبول و مختار ہیں۔ اب ان 2 مختار روایات کو جمع کیا جائے تو ان کی تطبیق یوں کی جا سکتی ہے کہ آپ مجموعی طور پر 20 سال حکومت کریں گے، اور ان 20 سالوں میں 7 یا 9 سال کا عرصہ ایسا ہوگا جب آپ خلیفۃ اللہ فی الارض کے مرتبے کو پہنچ جائیں گے، یعنی پوری زمین پر آپ کی حکومت ہوگی۔ روئے زمین پر سلطنت اسلامیہ، خلافت الہیہ اور خلافت محمدیہ قائم ہوگی۔ اسلام دنیا کی سپریم پاور کے طور پر سامنے آئے گا، اور امام مہدی علیہ السلام اس خلافت و سلطنت کے خلیفہ و سربراہ ہوں گے۔ یہ خلافت 7 سے 9 برس قائم ہوگی، اور 20 سال میں سے پہلے 13-14 سالوں میں عرب سے لے کر شام، قسطنطنیہ، روم اور یورپ آپ کی سلطنت میں آ جائے گا، اور باقی سلطنتیں آپ کے بعد میں فتح کریں گے۔ ان کی فتح کے بعد عالمی خلافت قائم ہوگی، جو کہ 7 سے 9 سال تک رہے گی۔ دوسری بات اس حدیث سے یہ سامنے آتی ہے کہ بیت المقدس کی فتح کے وقت 1700 بحری بیڑے استعمال ہوں گے۔ حدیث کا یہ دوسرا حصہ ان لوگوں کے لیے غور و فکر کا متقاضی ہے جو امام مہدی علیہ السلام کے پیدا ہو چکنے کے دعوے دار رہتے ہیں، اور ہمیشہ اگلے 2-3 سالوں میں ان کے ظہور کا اعلان کرتے رہتے ہیں۔ نیز ان کے عنقریب ظہور کے حوالے سے امت کے اندر ایسے خیالات کو پروان چڑھایا جاتا رہا ہے۔ عرب و عجم کی کئی علماء نے کئی مرتبہ اس خیال کو فروغ دیا کہ امام مہدی علیہ السلام پیدا ہو چکے ہیں، اور مزے کی بات یہ ہے کہ ایسے کئی علماء ہیں جو پچھلے کئی سالوں سے بلا ناغہ حج پر جا رہے ہیں تاکہ امام مہدی علیہ السلام کے ہاتھوں پر براہ راست بیعت کرنے والوں میں شامل ہو جائیں۔ حتیٰ کہ کئی افراد بھی کہہ رہے ہیں کہ وہ 1960 میں پیدا ہو چکے ہیں اور عنقریب 1-2 سالوں میں اعلان کرنے والے ہیں۔ اور دوستو، یہ بات بھی ذہن نشین رہے کہ امام مہدی علیہ السلام کی حکومت معجزانہ طور پر خود بخود ہی وجود میں نہیں آ جائے گی، بلکہ دنیا کے واقعات پورے فطری عمل کے ساتھ اس طرح تبدیل ہوں گے کہ بالآخر ایک عالمگیر اسلامی حکومت کا قیام عمل میں آ جائے گا۔ پیارے دوستو، حالات کا معروضی سطح پر جائزہ لیا جائے تو دنیا کے موجودہ حالات دور دور تک بھی اس کا تصور کا اشارہ نہیں دیتے۔ نیز سوال پیدا ہوتا ہے کہ کیا آج امت مسلمہ بیت المقدس کو فتح کرنے کے لیے 1700 بحری بیڑے جمع کرنے کے قریب آ گئی ہے؟ نہیں، امت مسلمہ کے اس حوالے سے صورتحال ابھی اس مقام پر نہیں پہنچی۔ دوستو، امام مہدی علیہ السلام کی آمد میں ابھی کتنا وقت درکار ہے کہ تغیرات زمانہ بڑی بڑی تبدیلیاں لانے کا باعث بنے گا۔ بڑی بڑی طاقتیں اس وقت تک تخت و تاراج ہو چکی ہوں گی۔ عالمی سطح پر موجود طاقت کا توازن ٹوٹے گا۔ عالمی طاقت کے توازن میں دور رس تبدیلیاں رونما ہوں گی،
اور ایک عالمی خلافت اسلامی کی تشکیل نو عمل میں آئے گی۔ احادیث کے مطالعے سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ اس وقت کی بڑی طاقت غالباً یورپ ہوگا، یعنی طاقت کا توازن اس کے پاس ہوگا، اور یورپ کا دارالحکومت اس وقت روم ہوگا۔ جس طرح آج یورپ آپس میں متحد ہو رہا ہے اور بیلجیم کے برسلز کو انہوں نے اس کے محل وقوع کی اہمیت کی وجہ سے اپنا دارالحکومت بنا رکھا ہے، ممکن ہے آنے والے وقتوں میں یورپ اپنا دارالحکومت روم کو بنا لے۔ پس امام مہدی علیہ السلام کی آمد کا وقت کا تعین کرنے کے لیے اس بات کو بھی ملحوظ خاطر رکھنا ہوگا کہ کیا عالمی طاقتیں، کیا عالمی حالات اس نہج پر پہنچ چکے ہیں اور بیت المقدس کی فتح کے لیے 1700 بحری بیڑے اس وقت امت مسلمہ کے پاس موجود ہیں، اور اگر نہیں تو اس صورتحال اور ان عالمی حالات تک پہنچنے میں کتنا وقت درکار ہوگا اس کا اندازہ خود ہی لگا لیں۔ پیارے دوستو، یاد رہے کہ امام مہدی علیہ السلام کے ذریعے دین کا پوری دنیا میں غلبہ ہوگا۔ اس حوالے سے ابو طفیل رضی اللہ عنہ محمد بن الحنیفہ سے روایت کرتے ہیں کہ محمد بن الحنیفہ نے فرمایا، حضرت علی رضی اللہ عنہ کی مجلس میں بیٹھے تھے کہ ایک شخص نے ان سے امام مہدی کے بارے میں پوچھا۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا، دور ہو، پھر ہاتھ سے اشارہ کرتے ہوئے ارشاد فرمایا کہ مہدی کا ظہور آخری زمانے میں ہوگا، اور بے دینی کا اس قدر غلبہ ہوگا کہ اللہ کے نام لینے والے کو قتل کر دیا جائے گا۔ ظہور مہدی کے وقت اللہ تعالیٰ ایک جماعت کو ان کے پاس اکٹھا کر دے گا، جس طرح بادل کے متفرق ٹکڑوں کو مجتمع کر دیتا ہے، اور ان میں یگانگت اور الفت پیدا کر دے گا۔ یہ نہ تو کسی سے خوفزدہ ہوں گے اور نہ کسی کے انعام کو دیکھ کر خوش ہوں گے۔ مطلب یہ کہ ان کا باہمی ربط و ضبط سب کے ساتھ یکساں ہوگا۔ خلیفہ مہدی کے پاس اکٹھا ہونے والوں کی تعداد اصحاب بدر، غزوہ بدر میں شریک ہونے والے صحابہ کرام کی تعداد کے مطابق یعنی 313 ہوگی۔ اس جماعت کو ایک ایسی خاص فضیلت حاصل ہوگی جو ان سے پہلے والوں کو حاصل ہوئی ہے، نہ بعد والوں کو حاصل ہوگی۔ نیز اس جماعت کی تعداد اصحاب طالوت کی تعداد کے برابر ہوگی، جنہوں نے طالوت کے ہمراہ نہر اردن کو عبور کیا تھا۔ حضرت ابو طفیل کہتے ہیں کہ محمد بن الحنیفہ نے مجمع سے پوچھا، کیا تم اس جماعت میں شریک ہونے کا ارادہ اور خواہش رکھتے ہو؟ میں نے کہا ہاں۔ تو انہوں نے کعبہ شریف کے 2 ستونوں کی جانب اشارہ کرتے ہوئے فرمایا کہ خلیفہ مہدی کا ظہور انہی کے درمیان ہوگا۔ اس پر حضرت ابو طفیل نے فرمایا، باخدا میں ان سے تا حیات جدا نہ ہوں گا۔ راوی حدیث کہتے ہیں کہ چنانچہ حضرت ابو طفیل کی وفات مکہ معظمہ میں ہی ہوئی۔ پیارے دوستو، اس طرح کی روایت ہے۔ حضرت علی الہلالی رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہ سے ارشاد فرمایا، اے فاطمہ، قسم اس ذات پاک کی جس نے مجھے حق کے ساتھ معبوس فرمایا، بے شک ان دونوں یعنی حسن و حسین رضی اللہ عنہما کی اولاد میں سے اس امت کے مہدی پیدا ہوں گے، جب دنیا فتنہ و فساد کا شکار ہو جائے گی اور فتنوں کا ظہور ہوگا اور راستے کٹ جائیں گے اور لوگ ایک دوسرے پر حملہ آور ہوں گے، کوئی بڑا چھوٹے پر رحم نہیں کرے گا اور کوئی چھوٹا بڑے کی عزت نہیں کرے گا، تو اللہ رب العزت اس وقت ان دونوں حسن و حسین کی اولاد میں سے ایک ایسے شخص کو بھیجے گا جو گمراہی کے قلعوں کو فتح کریں گے اور بند دلوں کو کھولیں گے۔ اس امت کے آخری زمانے میں دین کو قائم کریں گے، جس طرح میں نے اس امت کے ابتدائی زمانے میں قائم فرمایا ہے، اور وہ زمین کو عدل سے بھر دیں گے جس طرح پہلے وہ ظلم سے بھری ہوگی۔ دوستو، معلوم ہوا کہ پوری دنیا میں ظلم و بربریت ہوگی اور اللہ کا نام لینا جرم بن جائے گا۔ جب ایسا زمانہ ہوگا تب امام مہدی کا ظہور اللہ کے حکم سے ہوگا اور وہ دنیا میں عدل و انصاف قائم کریں گے۔ پیارے دوستو، سیدنا ابو خدری رضی اللہ عنہ سے مروی ہے، انہوں نے فرمایا، میں نے حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ارشاد فرماتے سنا، میری اہل بیت میں سے ایک شخص ظاہر ہوں گے جو میری سنت کی بات کریں گے، اللہ رب العزت ان کے لیے آسمان سے بارش برسائے گا اور زمین ان کے لیے اپنی برکات نکال دے گی، یعنی اپنے خزانے اگل دے گی۔ زمین ان کے ذریعے عدل و انصاف سے بھر جائے گی، جس طرح پہلے وہ ظلم و ستم سے بھری ہوگی۔ وہ اس امت پر 7 سال تک حکومت کریں گے اور بیت المقدس میں نزول فرمائیں گے۔ اسی طرح حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، انہوں نے فرمایا، مجھے میرے خلیل ابو القاسم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قیامت اس وقت تک قائم نہ ہوگی جب تک کہ میری اہل بیت سے
ایک شخص ظاہر نہ ہو جو لوگوں کا مقابلہ کرے گا حتیٰ کہ وہ حق کی طرف رجوع کر لیں گے۔ میں نے عرض کیا وہ کتنا عرصہ بادشاہ رہیں گے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا 5 اور 2 یعنی 7 سال۔ پیارے دوستو، ان تمام روایات سے معلوم ہوتا ہے کہ امام مہدی دنیا میں آ کر اللہ کے دین کو پوری طرح غالب فرمائیں گے اور دنیا پر اسلام کا راج قائم کریں گے، ظلم و بربریت ختم کر دیں گے۔ اس حوالے سے حضرت جابر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میری امت میں ایک خلیفہ ہوگا جو لوگوں کو مال لبالب بھر بھر کر تقسیم کرے گا، شمار نہیں کرے گا، یعنی سخاوت اور دریا دلی کی بنا پر شمار کیے بغیر کثرت سے لوگوں میں عطیات تقسیم کرے گا۔ اور قسم اس ذات پاک کی جس کے قدرت میں میری جان ہے، تحقیق غلبہ اسلام کا دور ضرور لوٹے گا، یعنی امر اسلام مزمحل ہو جانے کے بعد ان کے زمانے میں پھر سے فروغ حاصل کر لے گا۔ پیارے دوستو، روایات بتاتی ہیں کہ امام مہدی کا دور معاشی خوشحالی کا دور ہوگا۔ اس حوالے سے حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میری امت کے آخری دور میں مہدی پیدا ہوں گے، اللہ تعالیٰ ان پر خوب بارش برسائے گا اور زمین اپنی پیداوار باہر نکال دے گی اور وہ لوگوں کو مال یکساں طور پر دیں گے۔ ان کے زمانہ خلافت میں مویشیوں کی کثرت اور امت کی عظمت ہوگی۔ وہ خلافت کے بعد 7 سال یا 8 سال زندہ رہیں گے۔ اور اسی حوالے سے ایک تفصیل بھی ہے، حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ سے ہی نقل کیا گیا ہے کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں تمہیں مہدی کی بشارت دیتا ہوں جو میری امت میں اختلاف و اضطراب کے زمانے میں بھیجے جائیں گے، تو وہ زمین کو عدل و انصاف سے بھر دیں گے جس طرح وہ ان سے پہلے ظلم و جور سے بھری ہوگی۔ زمین و آسمان والے ان سے خوش ہوں گے، وہ لوگوں کو مال یکساں طور پر دیں گے، یعنی اپنی عطا میں وہ کسی سے امتیاز نہیں برتیں گے۔ اللہ تعالیٰ ان کے دور خلافت میں میری امت کے دلوں کو استغنا و بے نیازی سے بھر دے گا اور بغیر امتیاز و ترجیح کے ان کا انصاف سب کو عام ہوگا۔ وہ اپنے منادی کو حکم دیں گے کہ عام اعلان کر دے کہ جسے مال کی حاجت ہو وہ مہدی کے پاس آ جائے۔ اس اعلان پر مسلمانوں کی جماعت میں سے بجز ایک شخص کے کوئی بھی کھڑا نہیں ہوگا۔ مہدی اس سے فرمائیں گے کہ خازن کے پاس جاؤ اور انہیں کہو کہ مہدی نے مجھے مال دینے کا تمہیں حکم دیا ہے۔ یہ شخص خازن کے پاس پہنچے گا تو خازن اس سے کہے گا اپنے دامن میں حسب تمنا بھر لے۔ چنانچہ وہ حسب خواہش دامن میں بھر لے گا اور خزانے سے باہر لائے گا تو اپنے اس عمل پر ندامت ہوگی اور اپنے دل میں کہے گا کہ کیا امت محمدیہ میں سب سے بڑھ کر لالچی اور حریص میں ہی ہوں، یا یوں کہے گا کہ میرے لیے وہ چیز ناکافی ہے جو دوسروں کے واسطے کافی و وافی ہے۔ اس ندامت پر وہ مال واپس کرنا چاہے گا مگر اس سے یہ مال قبول نہیں کیا جائے گا اور کہہ دیا جائے گا کہ ہم دے دینے کے بعد واپس نہیں لیتے۔ امام مہدی عدل و انصاف اور احسان و عطا کے ساتھ 8-9 سال زندہ رہیں گے۔ ان کی وفات کے بعد زندگی میں کوئی خیر یعنی لطف زندگی باقی نہیں رہے گا۔ پیارے دوست، امام مہدی کے ظہور سے پہلے حالات آپ نے ملاحظہ کیے کہ مسلمان معاشی طور پر مفلوج ہو چکے ہوں گے کیونکہ ان پر اقتصادی اور معاشی ناکہ بندیاں لگائی جائیں گی، لیکن جب امام مہدی کا دور ہوگا تو یہ ساری ناکہ بندیاں ختم ہو جائیں گی اور دنیا کے خزانے دوبارہ لوٹ کر مسلمانوں کے ہاتھ میں آ جائیں گے اور یوں امام مہدی کا دور معاشی خوشحالی کا دور ہوگا۔ پیارے دوستو، آپ کو بتاتے چلیں کہ امام مہدی ہی کے دور میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ دنیا میں دوبارہ اتاریں گے اور یہ امام مہدی ہی ہوں گے جن کے اقتداء میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام نماز ادا فرمائیں گے۔ آئیے اس حوالے سے چند روایات آپ کو بتاتے ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم لوگوں کا اس وقت خوشی سے کیا حال ہوگا جب تم میں عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام آسمان سے اتریں گے اور تمہارا امام تمہیں میں سے ہوگا۔ مطلب یہ کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اپنے نزول کے وقت جماعت کے ساتھ نماز ادا کریں گے اور امام خود حضرت عیسیٰ علیہ السلام نہیں ہوں گے بلکہ امت کا ایک فرد یعنی خلیفہ مہدی ہوں گے۔ کہا جاتا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام ایک نماز خلیفہ مہدی کی اقتداء میں ادا کریں گے۔ اس حوالے سے حضرت جابر بن عبداللہ انصاری رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، میری امت میں سے ایک جماعت قیام حق کے لیے کامیاب جنگ قیامت تک کرتی رہے گی۔ حضرت جابر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، ان مبارک کلمات کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آخر میں حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام آسمان سے اتریں گے تو مسلمانوں کا امیر
ان سے عرض کرے گا تشریف لائیے، ہمیں نماز پڑھائیے۔ اس کے جواب میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام فرمائیں گے اس وقت میں امامت نہیں کروں گا، تمہارا باز پر امیر ہے، یعنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس وقت امامت سے انکار فرما دیں گے اس فضیلت و بزرگی کی بنا پر جو اللہ تعالیٰ نے اس امت کو عطا کی ہے۔ پیارے دوستو، یہ مقام و مرتبہ اللہ کی طرف سے امام مہدی کو عطا ہو چکا ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کے نبی جنہیں روح اللہ کا لقب حاصل ہے ان کی امامت فرمائیں گے۔ حضرت جابر رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دین کے کمزور ہو جانے کی حالت میں دجال نکلے گا، اور دجال سے متعلق تفصیلات بیان کرنے کے بعد فرمایا، بعد ازاں عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام آسمان سے اتریں گے اور بوقت سحر یعنی صبح صادق سے پہلے آواز دیں گے کہ اے مسلمانوں، تمہیں اس جھوٹے خبیث یعنی دجال سے مقابلہ کرنے میں کیا چیز مانے ہے؟ تو لوگ کہیں گے کہ یہ کوئی جناتی مخلوق ہے۔ پھر آگے بڑھ کر دیکھیں گے تو انہیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام نظر آئیں گے۔ پھر نماز فجر کے لیے اقامت ہوگی تو ان کا امیر کہے گا، اے روح اللہ، امامت کے واسطے آگے تشریف لائیے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام فرمائیں گے تمہارا امام ہی تمہیں نماز پڑھائے، اور اس وقت کے امام سیدنا امام مہدی علیہ السلام ہوں گے۔ جب لوگ نماز سے فارغ ہو جائیں گے تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی قیادت میں دجال سے مقابلے کے لیے نکلیں گے۔ دجال جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو دیکھے گا تو خوف کے مارے نمک کے پگھلنے کی طرح پگھلنے لگے گا۔ پیارے دوستو، یاد رہے کہ عیسیٰ علیہ السلام جب دوسری مرتبہ اس دنیا میں تشریف لائیں گے تو آپ علیہ السلام امتی کی حیثیت سے تشریف لائیں گے اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کا پرچار کریں گے۔ حضرت ابو امامہ رضی اللہ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک طویل حدیث روایت کرتے ہیں جس میں ہے کہ ایک صحابیہ ام شریک بنت ابی الاکر رضی اللہ عنہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ، عرب اس وقت کہاں ہوں گے؟ مطلب یہ کہ اہل عرب دین کی حمایت میں مقابلے کے لیے کیوں سامنے نہیں آئیں گے؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عرب اس وقت کم ہوں گے اور ان میں بھی اکثریت بیت المقدس یعنی شام میں ہوں گے، اور ان کا امام و امیر ایک نیک شخص مہدی ہوگا۔ جس وقت ان کا امام نماز فجر کے لیے آگے بڑھے گا، اچانک حضرت عیسیٰ علیہ السلام اسی وقت آسمان سے اتریں گے، امام پیچھے ہٹے گا تاکہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نماز پڑھائیں۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام امام کے کاندھوں کے درمیان ہاتھ رکھ کر فرمائیں گے، آگے بڑھو اور نماز پڑھاؤ، کیونکہ تمہارے ہی لیے اقامت کہی گئی ہے۔ تو ان کے امام مہدی لوگوں کو نماز پڑھائیں گے، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی لوگوں کے ساتھ مقتدی کے طور پر نماز ادا فرمائیں گے۔ دوستو، یاد رہے کہ حضرت امام مہدی کا تصور اسلام میں امت مسلمہ اور تمام دنیا کے نجات دہندہ کی حیثیت سے پایا جاتا ہے، اور احادیث میں ان کے آخرت یا قرب قیامت کے نزدیک نازل ہونے کے بارے میں متعدد روایات پائی جاتی ہیں۔ امام مہدی وہ شخصیت ہیں جن کے بارے میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات تمام مستند کتب مثلا صحیح بخاری، صحیح مسلم وغیرہ میں ملتے ہیں۔ روایات کے مطابق ان کا ظہور قیامت کے نزدیک ہوگا۔ ان کے وجود کے بارے میں تمام مسلمان متفق ہیں، اگرچہ اس بات میں اہل سنت اور اہل تشیع کا اختلاف ہے کہ آیا وہ پیدا ہو چکے ہیں یا نہیں۔ مسلمانوں کے نزدیک حضرت امام مہدی اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام قیامت کے نزدیک اسلامی حکومت قائم کر کے دنیا کو عدل و انصاف سے بھر دیں گے۔ ایک ایسے شخص کے بارے میں عقائد تقریباً دنیا کے تمام مذاہب میں ملتے ہیں، جو آخر دنیا میں خدا کی سچی حکومت قائم کرے گا اور دنیا کو عدل و انصاف سے بھر دے گا۔ ایسے شخص کے بارے میں متعدد مذاہب میں پیشن گوئیاں بھی ملتی ہیں اور الہامی کتب میں بھی ذکر شامل ہے۔ دوستو، یاد رہے کہ مسلمانوں کے عقائد کے مطابق یہ شخص امام مہدی ہوں گے، اور ان کے ساتھ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا ظہور بھی ہوگا، اور یہ دونوں علیحدہ شخصیات ہیں۔ ان کی آمد اور ان کی نشانیوں کی تفصیلات احادیث میں موجود ہیں۔ پھر بھی اب تک مہدی ہونے کے کئی جھوٹے دعوے دار پیدا ہوئے اور فنا ہو گئے۔ البتہ سچے مہدی کی علامت یہ ہے کہ وہ اپنے مہدی ہونے کا دعویٰ کریں گے نا اعلان۔ پیارے دوستو، ایک حدیث کے الفاظ ہیں کہ اگر دنیا کی عمر ختم ہو گئی ہو اور قیامت میں صرف ایک دن باقی رہ گیا ہو تو خدا اس دن کو اتنا لمبا کر دے گا کہ اس میں میرے اہل بیت میں سے ایک شخص کی حکومت قائم ہو سکے گی جو میرا ہم نام ہوگا۔ وہ دنیا کو عدل و انصاف سے اس طرح بھر دے گا جس طرح اس سے پہلے وہ ظلم و جور سے بھر چکی تھی۔ اس حدیث کے الفاظ سے معلوم ہوتا ہے کہ امام مہدی کا اس دنیا میں آنا یقینی ہے۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ حضرت امام مہدی کا تصور اسلام میں پہلے بھی قدیم کتب میں ملتا ہے۔ زرتشتی، ہندو، مسیحی، یہودی وغیرہ سب یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ دنیا کے ختم ہونے کے قریب ایک نجات دہندہ ظہور ہوگا۔
जो दुनिया में एक इंसाफ पर मबनी हुकूमत कायम करेगा। ये तसव्वुर मुसलमानों में इसलिए नहीं आया कि इससे पहले ये मौजूद था, बल्कि अक़ीदा अहादीस से साबित है कि इमाम मेहदी के वजूद के बारे में इस्लामी कुतुब में सराहत से अहादीस मिलती हैं जो हद तवातुर तक पहुँचती हैं, और जो बात हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान अक़दस से बयान हो चुकी है उसकी यकीनी होने में कोई शक व शुबा बाकी नहीं रह सकता। प्यारे दोस्तों, आपको बताते चलें कि इमाम मेहदी का नाम सरीहन कुरान में जिक्र नहीं हुआ, और नाम पर तसरीह का ना होना भी मसलहतों पर उस्तवार है जो सिर्फ अल्लाह को मालूम है। ताहम जान लेना चाहिए कि नाम जिक्र करना शख्सियात के तारुफ का ज़रिया नहीं है, अलबत्ता सिफ़ात व खुसूसियात से भी तारुफ कराया जा सकता है। चुनाचे कुरान में इमाम मेहदी को बाज़ खुसूसियात और सिफ़ात के ज़रिए मुतारिफ कराया गया है, जैसा कि खुदावंद मुतआल इरशाद फरमाता है, जिसका तर्जुमा है, और हमने ज़िक्र यानी तौरात के बाद ज़बूर में भी लिख दिया है कि इस आयत में ज़मीन के वारिस मेरे नेक बंदे होंगे। हाफिज़ सुलेमान बिन इब्राहिम कंदूजी, हनफी, इमाम बाकर और इमाम सादिक से नकल करते हैं कि इस आयत में खुदा के साले बंदों से मुराद मेहदी और उनके असहाब हैं। इसके अलावा निजात दहिंदा के आने का बयान बहुत सी कुरानी आयात में भी मौजूद है। मसलन सूरह क़सस की 5वीं आयत में इरशाद बारी ताला है, जिसका तर्जुमा है, और हमने इरादा किया कि उन ज़ईफ़ और मातहत बनाए जाने वाले इंसानों को रूए ज़मीन के पेशवा बना दें और उन्हें ज़मीन के वारिस करार दें। तो दोस्तों, मालूम हुआ कि इमाम मेहदी ज़िक्र कुरान पाक में सरीहन मौजूद नहीं, अलबत्ता इसकी जानिब इशारा मौजूद है। अलबत्ता अहादीस की कुतुब में इमाम मेहदी का जिक्र तवातुर के साथ मौजूद है, और इसके अलावा इमाम मेहदी के बारे में कई मशहूर उलमा ने मुकम्मल कुतुब भी तहरीर की हैं। प्यारे दोस्तों, जैसे क़यामत के कायम होने का इल्म सिर्फ अल्लाह ही के पास है, इसी तरह ये इल्म भी अल्लाह ही के पास है कि इमाम मेहदी का ज़हूर कब होगा। हमारा काम है कि हम हर वक्त आखिरत की तैयारी में रहें, क्योंकि मौत के साथ ही इंसान की क़यामत का आगाज़ है और उसने इस जहां से अगले जहां में मुंतकिल होना है। दोस्तों, आपने इमाम मेहदी के हवाले से जो गुफ्तगू कुरान और हदीस की रोशनी में मुलाहिज़ा की है, यकीनन इस गुफ्तगू के बाद आपको यकीन हो चुका होगा कि मौजूदा फितना जो मोहम्मद कासिम नामी शख्स ने ज़ाहिर किया है, ये सरासर झूठ है, इसकी हकीकत नहीं है। इससे पहले भी तारीख़ में ऐसे कई फितने सर उठा चुके हैं। इन फितनों के पीछे हमेशा गैर मुस्लिमों की साजिश रही है, और यकीनन इस शख्स के पीछे भी कोई ना कोई गैर मुस्लिम ताकत मौजूद है। इस शख्स के बारे में आपकी क्या राय है, कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। ये थी हमारी आज की वीडियो। जाने से पहले वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा। प्यारे दोस्तों, हम ये उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी आज की ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी आज की ये वीडियो पसंद आई है तो सबसे पहले इसको लाइक करें और अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में लाजमी करें। आखिर में आपको एक बार फिर दरख्वास्त करते हैं कि आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी क्लिक कर लें, ताकि आपके पास हमारी आने वाली मज़ीद वीडियोज़ का नोटिफिकेशन मिलता रहे। अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे। आमीन।